پی ایم اے خال کی جانب سے ٹیکسوں کے نفاذ کے خلاف تحصیل خال کے تاجر برادری سراپا احتجاج۔ خال بازار میں مکمل شٹر ڈاؤن، ہڑتال کی وجہ سے تمام کاروباری مراکز بند، عوام کو شدید مشکلات کا سامنا۔ تاجروں نے احتجاج جلسہ منعقد کر کے دمکی دی کہ اگر ٹی ایم اے حکام نے ٹیکس نفاذ کا فیصلہ واپس نہ لیا تو تاجر اور عوام پورے ملاکن ڈویژن کو جام کریں گے اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار انجمن تاجران خال بازار کے صدر اخونزادہ حمید الرحمان، جنرل سیکرٹری مجیب الرحمان، سینئر نائب صدر حاجی شاہ زرین، نائب صدر اخونزادہ تلاوت خان، اخونزادہ فاضل سید اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا۔ ٹی ایم اے خال کی جانب سے تحصیل خال میں ٹیکسوں کے نفاذ کے فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ملاکن ڈویژن فری ٹیکس زون ہے، اس لیے یہاں پر کس قسم کی ٹیکس کو نافذ نہیں ہونے دیں گے۔ کہ ملاکن ڈویژن اور خصوصاً لوور دیر ایک پسماندہ علاقہ ہے، یہاں کوئی کارخانہ ہے نہ کوئی یونیورسٹی اور نہ کوئی علاج معالجے کی سہولیات۔ خال بازار میں ٹی ایم اے کی جانب سے نہ تو تاجروں اور عوام کے لیے پینے کی صافانی، انتظارگاہ، سٹریٹ لائٹ وغیرہ سمیت کسی قسم کی سہولیات نہیں ہے۔ ٹی ایم اے پہلے عوام اور تاجروں کو سہولیات دے، اس کے بعد ٹیکس لگا دے۔ انہوں نے کہا کہ ملاکن ڈویژن کے کسی بھی حصہ پر ٹیکس لاگو نہیں، لیکن ٹی ایم اے خال کے افسران تحصیل خال سے ٹیکس نفاذ کا آغاز کر کے تحصیل خال کے تاجروں اور عوام کا امتحان لینا چاہتے ہیں، لیکن خال تحصیل کے تاجر برادری کسی بھی ٹیکس کو لاگو نہیں ہونے دیں گے اور اس حوالے سے کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اخونزادہ احتشام الاق، دیر ٹائمز، لوور دیر۔